ਦੇ ਆਪਣੇ ਤਰਫਾਂ ਜ਼ਬਾਨ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਰਵੱਈਏ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ, ਉਹਦੇ ਕਲਚਰ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ, ਉਹਦੇ ਅੰਦਰੂਨੀ ਕੈਫੀਅਤ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ, ਇਹਦਾ ਤਾਲੁਕ ਤਾਸੁਬ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ। ਸ਼ਾਕਿਰ ਭਾਈ ਵੀ ਮਰਹੂਮ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਸ਼ਾਇਰ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਦੌਰਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਉਂ ਰੁਸਦੇ ਤੂੰ, ਤੇਰੇ ਰੋਸੇ ਦਾ ਕਾਇਨਾਤ ਨਹੀਂ ਮੁੱਲ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਰੁਸਦੇ, ਜਿਹੜਾ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਤੇਰੀ ਮੁਸਕ ਬਿਨਾ ਨਹੀਂ ਖਿਲਦੇ ਫੁੱਲ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਰੁਸਦੇ। ਰੁੱਲ ਵੇਸੀ ਤਨ ਦੇ ਸਹਾਰਾ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਬੁੱਲ ਬੁੱਲ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਰੁਸਦੇ। ਉਹ ਆਖ ਚ ਸ਼ਾਕਿਰ ਰੁੱਲ ਬਨ ਤੂੰ, ਮੈਂ ਬੇਨਾ ਰੁੱਲ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਰੁਸਦੇ। ਸਰਾਇਕੀ ਜ਼ਬਾਨ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ, ਸਰਾਇਕੀ ਜ਼ਬਾਨ ਮਿਠਾਸ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ, ਸਰਾਇਕੀ ਜ਼ਬਾਨ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ। ਅਗਰ ਸਾਰੇ ਕੁਝ ਇਦਾਰੇ, ਸਾਰੇ ਕੁਝ ਲੋਕ ਕਹੀਂ ਦੋਨੋਂ ਅਤਰਾਫ਼ ਦੇ ਕੁਝ ਸ਼ਾਵਨਿਸਟ ਤਸਲੀਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਤਾਂ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਸਰਾਇਕੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਰਾਇਕੀ ਇਲਾਕੇ ਕੋਈ ਨਾਲ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦਾ। ਡਾਕਟਰ ਸੁਦਰਾ ਸਦਰ ਦੀ ਤਾਂ ਮੌਜੂਦਗੀ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਾਬਤ ਕਰੇਗੀ ਕਿ ਸਾਡੀ ਸਰਾਇਕੀ ਅਲੱਗ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ। ਔਰ ਮੈਂ ਦੌਰਾਨ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਵੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਕਈ ਸਿਆਸਤ 'ਚ ਆਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਕਿ ਲਹਿਜਾ ਹੈ, ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ, ਜਾਂ ਜ਼ਬਾਨ ਦੀ ਕਿਆ ਡਾਇਵਰਸਿਟੀ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ, ਬੜੀ ਮਿੱਠੀ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ, ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ, ਔਰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ, ਔਰ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰੀ ਤਸਲੀਮ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਪੰਜਾਬ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਆਫ ਲੈਂਗੁਏਜ ਐਂਡ ਕਲਚਰ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਇਦਾਰਾ ਹੈ, ਔਰ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਉਹ ਖਿਰਾਜ ਤਹਿਸੀਨ ਦਾ ਮੁਸਤਹਿਕ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਹਰ ਤਹਿਸੀਲ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਹਰ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਸ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਸਬੂਤ ਦਿੱਤੇ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਤਰਫੋਂ ਔਰ ਦੁਬਾਰਾ ਪੂਰੇ ਮੁਜ਼ੱਫਰਗੜ੍ਹ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਖਿਰਾਜ ਤਹਿਸੀਨ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਬਾਕਾਇਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਨ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਸਟੇਜ ਦੀ ਤਰਫ ਆਉਣਾ ਸਾਡੇ ਤਹਿਰੀਕੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਬੜੇ ਮਹਿਨਾਜ਼ ਕਾਰਕੁਨ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਪਈ ਕਿ ਉਹ ਲੋਕ ਹਨ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਖਾਬ ਨੂੰ ਤਾਬੀਰ ਦੇਣ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਦੇਖਿਆ। ਮੈਂ ਮਹਿਮਾਨ ਆਜ਼ਾਦ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਾਵਤ ਦੇਣਾ ਕਿ ਉਹ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ਼ ਆਵੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਲੇ ਦੀ ਭਰਪੂਰ ਬੋਲਦੇ ਰਸ਼ੀਦ ਅਹਿਮਦ ਖਾਨ ਸ਼ੇਰਵਾਨ। ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਕੌਂਸਲ ਦਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਾਹੌਲ ਸਾਡੇ ਦੇ ਪਿਓ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ ਦੋਸਤ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਭਰਪੂਰ ਤਾਵਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਡੇ ਅਫਸਰ ਐਮ ਸੀ ਐਫ ਇਸ਼ਤਿਆਕ ਅਹਿਮਦ ਕੁਰੇਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬ, ਐਕ ਸੀ ਐਨ ਐਮ ਤਾਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਕੌਂਸਲ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਆਪ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵੀ ਦਾਵਤ ਦੇਣਾ ਕਿ ਆਪ ਦੇ ਤਾਲੇ ਦੀ ਗੂੰਜ ਦੇ ਤਸ਼ਰੀਫ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਸਟੇਜ ਦੇ ਬਤੌਰ ਮਹਿਮਾਨ ਐਜ਼ਾਜ਼ ਜਨਾਬੇ ਇਸ਼ਤਿਆਕ ਅਹਿਮਦ ਕੁਰੇਸ਼ੀ। ਕੁਝ ਲੋਕ ਜਿੱਥਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਨਕਸ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਛੋੜਾ, ਮਨ ਖੈਰ ਮੁਹੰਮਦ ਬੁੱਧ ਸਾਡੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਉਹ ਨਾਂ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥਾਂ ਇੰਡੀਓਸੀਡੀ ਵੀ ਰਹਿ ਗਏ, ਸਾਹਿਬ ਕਿਤਾਬ ਅਦੀਬ ਵੀ ਹਨ, ਦਾਨਿਸ਼ਵਰ ਵੀ ਹਨ, ਕਾਲਮ ਨਿਗਾਰ ਵੀ ਹਨ, ਮੈਂ ਕੋ ਜ਼ਾਤੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸ਼ਾਕੀ ਹੈ ਵੀ ਉਹ ਸ਼ਾਇਰ ਵੀ ਹਨ, ਔਰ ਮੈਂ ਕੋ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕਹੀਂ ਨਾ ਕਹੀਂ ਮਰਲੇ 'ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਡਿਸਕਵਰ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਆਪ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਭਰਪੂਰ ਤਾਲੀਆਂ 'ਚ ਮੈਂ ਮਨ ਖੈਰ ਮੁਹੰਮਦ ਬੁੱਧ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਦਾਵਤ ਦੇਣਾ ਕਿ ਉਹ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਮਹਿਮਾਨ ਖਾਸ ਦੀ ਹੈਸੀਅਤ ਨਾਲ ਤਸ਼ਰੀਫ਼ ਦੇਣਾ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਮਨ ਖੈਰ ਮੁਹੰਮਦ। ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਕੁਛ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਜੁਮਲਾ ਆਦਾ, ਇਹ ਨਿਸਫ ਸਦੀ ਦਾ ਕਿੱਸਾ ਹੈ, ਦੋ ਚਾਰ ਬਰਸ ਦੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ। ਪਿਛਲੇ 50 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਜਿਸ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਇਹ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸ਼ਮਾ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਲੀਆਂ ਸਾਬਤ ਕਰੇ ਸਨ ਕਿ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦਰੁਸਤ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਭਰਪੂਰ ਤਾਲੀਆਂ ਦੀ ਗੂੰਜ ਹੈ ਇਦਾਰਾ ਫਿਕਰ ਸਕਾਫਤ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਹਾਫਿਜ਼ ਅਕਬਰ ਨੱਕਾ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਥ ਤਸਲੀਮ ਦੇਣਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਮਹਿਮਾਨੀ। ਡਾਕਟਰ ਸੁਦਰਾ ਸਦਰ ਤੋਂ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਕਿ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਦੇ ਸਵਾਗਤ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ
तशरीफ दे रहा है बशर्त डॉक्टर सोला सदर। मैं शुक्रगुजार हूं स्टेज के तमाम दोस्तों का और तशरीफ देने का दारे है आप कुछ भी नहीं, जिंदगी को सवाब कुछ भी नहीं। ए खुदा तेरी जात सब कुछ है, ए खुदा मेरी जात कुछ भी नहीं। तब्दील कलाम मजीद की सादत हासिल करने वास्ते मैं कारी अदीब और रहमान लाल जुल्कने सा जो तशरीफ देना है और लहने दाऊदी है तिलावत कलाम मजीद की सादत हासिल कर कारी अदीब और والذين معه أشداء
जिन्होंने गजल के हवाले से, गीत के हवाले से, भाग के हवाले से अपना काम पैदा किया। मैं मुतलिस हूँ तशरीफ लाएँ और नाते रसूल मकबूल की शहादत हासिल करें। मुकदमा सारा
دریائے سندھ کی وادی کا جذب بھی نظر آسی اور دریائے چناب کی مستی اور عشق بھی نظر آسی. ایک گہائر لہجے ساری اتوں کے لوگوں کے درمیان موجود ہے اور کوشش کیجیے کہ دریائے چناب اور دریائے سندھ کی پٹی کے نال نال لوگوں کو جو لوگ ہیں وہ تک سنواؤں تاکہ تم اندازہ کیجیے کہ اتوں کے لوگ اپنی دھرتی کا محبت کا اظہار کیسے کریں گے. ترتیب میں اپنی مرضی نال کچھ بدل دیتی ہے اشتہار استعمال کرے گئے بڑے خوبصورت شاعر کو دعوت سخن دینا پیا. اقبال میرلی سارے وطن کے گیت کے حوالے نال وطن کی شاعری کے حوالے نال بڑا منفرد لب لہجے کا شاعر ہے. میں چاہنا کہ آغاز میں اتو کراں جتوں ساری محبت کا وطن نال ان کا باضابطہ اظہار کی سکے. تو سب محبت اس کمی نہیں رکھیں زوردار تالے کے استقبال کرے تو جناب اقبال میرلی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام آمان علی مہمانے کو محبت بھیا سلام پیش کرے سن اور اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے معزز مہمان اور صاحب صدر کو اجازت دیندے ہوئے اپنی مختصر حاضری تاری سماعت کی نظر امن امان وچ رکھی مولا. امن امان وچ رکھی مولا سوچ دھیان وچ رکھی مولا اقبال جن تہدے ہاتھ ڈورا شوکت شان وچ رکھی مولا. امن دا راج وچ چلدا راسی امن دا راج وچ چلدا راسی دشمن آپ وفلدا راسی اقبال چفیرو چانن ہوسی علم دا دیوا بلدا راسی تے ساڈی جھوک تے رونق والا سی نویں فجر دا ول آغاز ہو سی. اوئیں اڈسن جٹ ول پکھیاں دے وچ مستیاں دے پرواز ہو سی اقبال بسے سی رب جھوکاں نواں پیار دا ول سر ساز ہو سی. تو آئے تا ہر شے ول لئیے اوئیں پیار وچ سہن سہا پا گئے رنگ بدلیا گئے میری زندگی دا مکی مونچھ تے میل ملا پا گئے پچھڑوں تھی غربت ہٹ گئی ہے آج وقت جو ٹر کے آپ آ گئے او تیرے آمن نال اقبال میرے تھائے چرچے بھیڑ چاہا پا گئے. موجود مطابق ایک نظم تواری سماعت دی نظر کہ وارث پاکستان دے اساں وارث پاکستان دے اساں ساڈے گل پجالی رل کے پاکستان دی اساں کرنی ہے رکھوالی. وارث پاکستان دے اساں ساڈے گل پجالی رل کے پاکستان دی اساں کرنی ہے رکھوالی. سونی دھرتی ایویں جیویں پھل گلاب چمیلی ایندے امن امان دی اساں راسوں بیڑی ٹھیلی کہیں دشمن دی جرت کیا ہے دیکھے کوئی اک میلی سارے شیر جوان ہیں اساں ہک بہ دے بابیلی مکسن مونجھا ولسن خوشیاں تھیوڑی ہے خوشحالی رل کے پاکستان دی اساں کرنی ہے رکھوالی. وطن دی عزت بکاوے کیتے ہر شے ہے قربان اسادی وطن دی عزت بکاوے کیتے ہر شے ہے قربان اسادی ایندی شان وچ فرق نہ آوے ایندے نال تاں شان اسادی خیرہ ہومن ماں دھرتی جا ماں دھرتی پہچان اسادی دھیر پیارا اکھ دا تارا پاک وطن جل جان اسادی ایندے روشن مستقبل دا راسو دیوا بالی رل کے پاکستان دے اساں کرنی ہے رکھوالی. سرائیکی سندھی تے پنجابی خان پٹھان بلوچستانی انجم بھائی سلیم بھائی سرائیکی سندھی تے پنجابی خان پٹھان بلوچستانی ایندے پرچم تلے اساں سارے ہک ہے پاکستانی ہر ہک ہے محفوظ اقلیت فرق نہیں کوئی آسانی
فکر ہے ساری سوچ دے اندر جذبہ ہے انسانی اکھیں تھارے جان لہراوے پرچم سب دے ہلالی رل کے پاکستان دی اساں کرنی ہے اقوالی شیطان وقت ہے جو ہمیں نظر اکھ نہیں بند دے امن پسند اقبال ہیں اساں امن دی گال کرے سوں امن پسند اقبال ہیں اساں امن دی گال کرے سوں سرحد پار ہمسائے کو اپنا اے پیغام سنے سوں بے اجرا کہیں چھیا ساکوں دو ہتھ کر دکھنے سوں دشمن دے نا پاک ارادے کر نا کام چھڑے سوں نیک ارادے بیسن سادے ہر طوفان کو ٹالی رنگ کے پاکستان دی اساں کری ہے رکھوالی وارث پاکستان دے اساں سادے گل پنجالی رل کے پاکستان دی اساں کرنی ہے کیا کہتے ہیں کیا کہنے کیا کہنے زمان کابش راشد سکا صاحب جنرل سیکرٹری تھرمل یونین میں آپ کا بہت خوش ہوں آپ تشریف لائیں زوردار تالیاں ہمارے اس مہمان کے لیے راشد سکا صاحب کے لیے ملک لکھوتی مٹو صاحب سارے بڑے مہمان بڑے بھائی ہیں میڈم صاحب پچھلے 25 سالوں کو اتنا ایک مشاعرہ کرنے میں لطف کرائے تھے نجم اپنی سرکار کی طرف سرائے کی مشاعرہ ہوئے اور بہت بڑا پیڑ ہوتے سارے سرائے کی کا اور اکثر درمیان موجود ہیں زوردار تالیاں کشمیر میں
اور پاک سرحد سے ہے رشتہ خون کا، افکار کا، تقدیر کا، پاک سرحد سے ہے رشتہ خون کا، افکار کا، تقدیر کا، ولولہ ہے، جوش ہے طفل و جوان و پیر میں، کشمیر میں، اور فیصلہ ہو چکا، دور منزل بھی نہیں ہے دوستو، پاک سرحد سے ہے رشتہ، خون ہے انصاف کا، دیکھوں میں جس تصویر میں، کشمیر میں، خون ہے انصاف کا، دیکھوں میں جس تصویر میں، کشمیر میں، ظلم و استبداد ہے، لپٹا ہے دل زنجیر میں، کشمیر میں، اور عزت پامال ہے، ہر نوجوان معتوب ہے اس دشت میں، عزت پامال ہے، ہر نوجوان معتوب ہے اس دشت میں، جبر ہے، قانون ہے، جنگل کا بے تقصیر میں، کشمیر میں، اور وحشتوں سے، جبر سے کیا ممکن ہے کہیں اے منصفو، وحشتوں سے، جبر سے کیا ممکن ہے کہیں اے منصفو، اور بھی نفرت بڑھی ہے ظلم کے ہر تیر میں، کشمیر میں، اور پاک سرحد سے ہے رشتہ خون کا، افکار کا، تقدیر کا، پاک سرحد سے ہے رشتہ خون کا، افکار کا، تقدیر کا، ولولہ ہے، جوش ہے طفل و جوان و پیر میں، کشمیر میں، اور فیصلہ اب ہو چکا، دور منزل بھی نہیں ہے دوستو، فیصلہ اب ہو چکا، دور منزل بھی نہیں ہے دوستو، سب ہی میں جستجو ہے، سب لگے تصویر میں، کشمیر میں، اور جبکہ حق رائے کا بھی ہو چکا ہے فیصلہ اس وقت کا، جبکہ حق رائے کا بھی ہو چکا ہے فیصلہ اس وقت کا، کس لیے انصاف کو رکھا گیا تاخیر میں، کشمیر میں، جبکہ حق رائے کا بھی ہو چکا ہے فیصلہ اس وقت کا، کس لیے انصاف کو رکھا گیا تاخیر میں، کشمیر میں، اور گر نوید حق آزادی سنو اے منصفو پھر عدل ہو، گر نوید حق آزادی سنو اے منصفو پھر عدل ہو، امن ہو پھر راکرش ہر خواب میں، تعبیر میں، کشمیر میں، بھاوے ہاتھ بھاوے جی بندے لی سارے ناج لاوے می بندے لی بھاوے ہاتھ بھاوے جی بندے لی سارے ناج لاوے می بندے لی اور نیت نیت ٹھیک تو سارے کام بھی ٹھیک ہونے نیت ٹھیک تو سارے کام بھی ٹھیک ہونے سونا جیڑی نیت نیت بندے ریت اور دل نہ تروڑی دل ترٹے تا رب رستے دل نہ تروڑی دل ترٹے تا رب رستے دل کو سمجھی وان مسیت بندے ریت اور عمرہ گل گئی چاہتا ہت بھی کم نہ تھا عمرہ گل گئی چاہتا ہت بھی کم نہ تھا ڈھولا ہوں کچھ بندے ریت عمرہ کر گئی چاہتا ہے بھی کام نہ تھا ڈھولا ہوں کچھ بندیا ریت بندیا ریت اور اپنی واری کھیر کے ڈھولا بھجنا من اپنی واری کھیر کے ڈھولا بھجنا من بیچا ساکو ساری میت بندیا ریت اور سونے لوگ تا نازک ہو جائے پھول وانگو سونے لوگ تا نازک ہو جائے پھول وانگو تو ہی رکھی پیت پلیت بندیا ریت اور نکی نکی گال تے ساکو سب چھے دن نکی نکی گال تے ساکو سب چھے دن بندیا ریت بندیا ریت بندیا ریت
ہجر پنتھ ہے تب پنتھ کھٹ سکتے، ہجر پنتھ ہے تب پنتھ کھٹ سکتے، وقت پتھر ہے اے بھی ترٹ سکتے، کون کھاندے پرے دشمن دا یار کو صرف یار لٹ سکتے، کون کھاندے پرے دشمن دا یار کو صرف یار لٹ سکتے۔ بڑے خوبصورت شاعری کو تھوڑا جہا ٹیسٹ بدلنے پہ ہیں موسیقیت کے حوالے نال، سعید اختر سعید سارے شہر کا بڑا منفرد حوالہ ہے غزل گوئی کا، انہوں کی کتاب ہے ہر شجر گند ہے، اور بڑے منفرد لوگ لے گئے جو شعر آتے ہیں اور تت لفظ میں ہٹ کے ترنوں میں بن کے شعر آتے ہیں، تدریس نال وابستہ آدمی ہیں، بڑے مزے سے پیشہ مارتے ہیں، تالیاں کی بھرپور گونجے جناب سعید اختر سعید۔ گرد ہی گرد ہے قیامت،
یار بے‌درد ہے ملک سے جدا لکھوں میں سوچتا ہوں کہ میں کیا لکھوں
خوبصورتی ہمیشہ میرے وطن پہ چھائی رہے گی، خوبصورتی ہمیشہ میرے وطن پہ چھائی رہے، سوچتا ہوں کوئی ایسا حرف دعا لکھوں، میں سوچتا ہوں کہ میں کیا لکھوں، اپنے وطن کے نام ایک دعا لکھوں، اور چھوٹا سا دعائیہ شعر کہ خدا کرے میرا کوئی بھی ہم وطن، خدا کرے میرا کوئی بھی ہم وطن میرے وطن کی مٹی سے بے وفا نہ ہو، میں سوچتا ہوں کہ میں کیا لکھوں، اپنے وطن کے نام ایک دعا لکھوں۔ سرمد کشمیری، اور اب میں چناب کی پٹی کے شاعر کو دعوت کی سفر دینے لگا ہوں۔ لنگر سرائے سے کا تعلق صاحب کتاب شاعر کاشم بچھڑ جائے، کتاب بڑے خوبصورت لگو رہتے، ہم بچھڑنے والے ہیں، سوری ہم بچھڑنے والے ہیں ان کی کتاب، ان کا ایک شعر ختم دیکھیے کہ یہ ضروری تو نہیں عشق ہو دلی میں فقط، شہر محبوب تو ملتان بھی ہو سکتا ہے، آپ کی خاطروں کی بھرپور ہوتے ہیں جناب فیصل امام علی۔ صدر کی اجازت سے چند اشعار کے شعر کہنا، یہاں زخموں کی پذیرائی ہے، شعر کہنا یہاں زخموں کی پذیرائی ہے، اس کو شہرت نہ سمجھ دوست یہ رسوائی ہے، شعر کہنا یہاں زخموں کی پذیرائی ہے، اس کو شہرت نہ سمجھ دوست یہ رسوائی ہے، اور ہم جو دہشت زدہ دکھتے ہیں تو حیرت کیسی، ہم جو دہشت زدہ دکھتے ہیں تو حیرت کیسی، بھولیا ہر شخص کے چہرے کا علاقائی ہے، ہم جو دہشت زدہ دکھتے ہیں تو حیرت کیسی، بھولیا ہر شخص کے چہرے کا علاقائی ہے، اور اس کا ہونا میرے ہونے کے لیے لازم ہے، اس کا ہونا میرے ہونے کے لیے لازم ہے، روشنی اس کی میری آنکھ کی بینائی ہے۔ دو تین اشعار اور کے، مجھے تو شام بھی اکثر سفر میں ہوتی ہے، مجھے تو شام بھی اکثر سفر میں ہوتی ہے، زہ نصیب وہ مٹی جو گھر میں ہوتی ہے، مجھے تو شام بھی اکثر سفر میں ہوتی ہے، زہ نصیب وہ مٹی جو گھر میں ہوتی ہے، اٹھائے پھرتا ہوں آنکھوں پہ بوجھ منظر کا، اٹھائے پھرتا ہوں آنکھوں پہ بوجھ منظر کا، ہر ایک شے کی حقیقت نظر میں ہوتی ہے، اور کوئی کوئی ہی کنارے سے جا کے لگتا ہے، کوئی کوئی ہی کنارے سے جا کے لگتا ہے، ہمارے جیسوں کی کشتی بھنور میں ہوتی ہے۔ آخر میں ایک چھوٹی سی نظم پاکستان کے لیے اسپیشلی، کہ میرا وطن ہی صحیفہ آسمانی ہے، میرا وطن ہی صحیفہ آسمانی ہے، جو لا الہ کی بھرپور ترجمانی ہے، میرا وطن ہی صحیفہ، بہت مہربانی، میرا وطن ہی صحیفہ آسمانی ہے، جو لا الہ کی بھرپور ترجمانی ہے، یہ خاک جس کا ہر ایک ذرہ مجھ کو گوہر ہے، یہ خاک جس کا ہر ایک ذرہ مجھ کو گوہر ہے، اسی کے نام یہ چڑھتی میری جوانی ہے، اور لہو دیا ہے شہیدوں نے اس وطن کے لیے، لہو دیا ہے شہیدوں نے اس وطن کے لیے، جو خون دل سے ہو تحریر وہ کہانی ہے۔ اور آخری شعر کے، میں اپنے دیش کی چاہت میں جان دے دوں گا، میں اپنے دیش کی چاہت میں جان دے دوں گا، وطن سے پیار بھی ایمان کی نشانی ہے۔ وطن سے پیار بھی ایمان کی نشانی، کیا کہنا دیجیے۔ اور اب میں اپنے مہمان شاعر کو دعوت سخن دینے لگا ہوں، لاہور سے آئے ہوئے ہیں ہمارے مہمان، اور بڑی محبت سے آپ نے ان کا استقبال کرنا ہے، نبیل نجم صاحب ہمارے کتاب کے دوستوں کے ساتھ تشریف لائے ہیں، دو دار بانوں سے استقبال کیجیے نبیل نجم۔
ایک دوجے توں پکے لوگ ایک دوجے توں پکے لوگ کھاندے پھردے تکے لوگ تے جننے منہ نے انیاں گلاں ہن نہیں جاندے ڈکے لوگ انتہائی قابل احترام
چاہے وہ صادر سانے ہی پنجاب کی اعلیٰ تعلیم یافتہ شخصیت پی ایچ ڈی تصوف میری انتہائی قابل احترام سین ہیم محترمہ عزت ماب جناب ڈاکٹر سغرا صدر صاحبہ، میں آج اپنے ضلع مظفرگڑھ دے انتہائی ادب اور سماج کے حوالے نال جیڑی جیڑی شخصیات سٹیج تے جلوہ گر ہیں انہاں دے حوالے نال بلکہ انہاں کو بالخصوص نویتری مبارکباد پیش کرے ساں۔ مظفرگڑھ دے واسیو، میرے سرائیکی وطن وسیس دے بھراو، ایڈیاں شخصیات کو ہٹا نہیں، میں بارہا بار جڑے دوست انہاں کو گھننا ہے انہاں دا بھی شکر گزارا، اور بالخصوص حکومت پنجاب دی جیڑی اے پالیسی ہے، جیڑی اے کوشش ہے، جیڑی جدوجہد ہے، او کو خراج تحسین۔
सीताराम रिवाज को बदलो, राशि के गिरवान को पकड़ो, जालिम गाज को बदलो, माजी देखो वण बसे में ढेर समाज को बदलो, ताहे मुल्क तुहाड़ा जन्नत ताहे दिल दा जानी, पाकिस्तान सुना रे साली पाकिस्तान निशानी, पाकिस्तान दे झंडा जाके घर घर जश्न मनाओ, नफरत बुज इनाद कदूरत सारे खत्म कराओ, आपस दे विच रिश्ते सांगे प्यार दे जोर दिखाओ, दुश्मन कण दे भार उताना ढावे ई अल्लाह, हर वाले हाले लखो दर्दन दी कुर्बानी, पाकिस्तान सुना रे साली पाकिस्तान निशानी, अंजुम पाकिस्तान दे नाम ते तन मन वार छुड़े सू, जेड़ा मैला अखी देखसी उदी मत बार छुड़े सू, भावे पार समंदर लांघन ना उरवार छुड़े सू, उदी गर्दन गोला रख के सीना थाक छुड़े सू, पाकिस्तान सुना रहे सारी पाकिस्तान निशानी, असा पाकिस्तान देवासी सारे पाकिस्तान। इतना खूबसूरत शायर सुनना भी ना, इतने दबंग शायर के बाद पहले तुसा शेर की गरज सुनी है ना, हुन कोयल की आवाज सुनी है। वो अक्सर एक शेर तुसा सुनो सी कि उस गैरत नाहीद की हर तान है दीपक, शोला सा लपक जाए है आवाज को देखो। कामगढ़ की धरती का एक बड़ा भागवंत शायर, बड़ा खूबसूरत, बड़ा नफीस लगो लगते रहे शायर। मतलब हमारे नाम चार सत्रह सुनाने शायर के सदर धरती अम्मा रानी ना थी धरती अम्मा नाराम ना थी धरती अम्मा नाराज ना थी नी तेरा एहसान नी लहाया मैं धरती अम्मा नाराज ना थी नी तेरा एहसान नी लहाया मैं तेरा खीर पीता है लेकिन तेको पानी भी नहीं पिलाया मैं तेरा खीर पीता है लेकिन तेरे को पानी भी नहीं पिलाया मिट्टी का गल्ला जाल के ये सलीम लुस्तानी अलमी है कि मैं जाकर कहना चाह रहा हूँ आज काफी चाह है मैं बस बोला है
تیرے مہندی رنگ لے قدمے دی ہر چاپ رنگیلی ہوندی ہے سات رنگا کوتا ہوندا ہا تیری چاپ رنگیلی ہوندی ہے تو جے ڈھول زوال دے کول ہاویں رت آپ رنگیلی ہوندی ہے آہا واہ واہ تال سترا جواب دے کرے چاہیے قسم چلا
چار کتاباں دی خالق کبیر انہاں دی کتاب مدنی دے حکمدار اور چار دے شکاری اے انہاں دی کتاباں میں کوئی نہ یاد ہے اور تسی آپ اس کا کرتے سن بڑی خوبصورت شاعرہ بڑے بھرپور لفظ ہے جی شاعرہ استقبال کرے سو محترمہ شاہدہ الوی وفا صاحبہ دی آمد سے جو تقریب جنابت اور اپنا خوبصورت کلام پیش کرے محترمہ شاہدہ الوی وفا اردو شاعری بھی کرتے ہیں آپ کی تعلیم کی بھرپور گوج میں
تلاشت کریں۔ پیچھے بھی کچھ مہجبی پڑے،
چھوڑ گئے تھے وہیں پڑ رہے ہوئے ہیں، کہیں گمان کہیں پر بلا تاخیر اگلے شاعر کو دعوت سخن۔ چار کتابوں کے خالق، تدریس سے وابستہ یا ہمارے گورنمنٹ ڈگری کالج میں لیکچرر ہیں اردو کے، سرائیکی اردو دونوں زبانوں میں بڑی خوبصورت شاعری کرتے ہیں، ان کے شعر کے ساتھ میں دعوت سخن دینے لگا ہوں کہ سر کی بولی لگی تو بیچ دیا، میں نے دستار کو نہیں بیچا۔ آپ کی تالیوں کی بھرپور مہم میں جناب پروفیسر افضل خبیر۔ مظفر گڑھ کی اگر ادبی تاریخ مرتب کی جائے
شیخ الاسد ملتانی سے لے کر یہ سفر فی الحال افضل جہان تک آتا ہے، یہ تو ایمانداری آواز یعنی سوت ہو، شاعری ہو، اسٹیج سرٹیفکیٹ ہو، بہت سے لوگوں کے لیے برکت کی حیثیت رکھنے والا یہ آدمی پچھلے کئی برسوں سے بلکہ کئی دہائیوں سے ادب کی خدمت کر رہا ہے۔ شاکر میر کا مجھے تھوڑا یاد آ رہا ہے کہ تو یاد رکھی سکھ سفری وچ کوسی کوئی شے کھٹ میں یاد آسان، یا ثابت شے کو کہیں ہی لے لگا کہیں جا کھٹ میں یاد آسان، یا شام دے وردے پتھیاں دا ڈٹھو کہیں جا جھٹ میں یاد آسان، تیرے ہاتھ دا شاکر شیشہ ہاں جدا بیساں ترٹ میں آسان۔ بہت بڑا آدمی، ہمارے شہر کا بھاگ مند آدمی، ہمارے شہر کی پہچان، آپ کی محبت ثابت کریں گے کتنی جگہ ہے ہمارے دلوں میں، بھرپور تالیوں میں جناب افضل چوہان۔ بہت شکریہ سلیم ملتانی، مسند صدارت پر جلوہ فروز ڈاکٹر سبلا صدر صاحبہ، جناب آپ ظفر نقاش، ہمارے مہربان جناب شیخ صاحب ہمارے سین ضلع کونسل ملک خیر عمر گل صاحب اٹھ کے چلے گئے، آج بہت خوشی ہوئی اور اسد راز کے بعد، اور جب ہمیں اطلاع ملی کہ مشاعرہ ہے اور مشاعرے میں سرائیکی اور پنجابی اور اردو کا جو امتزاج ہے وہ دیکھنے کو ملے گا، اور یقین کریں اتنی محبت اس مختصر سے مشاعرے میں ملی ہے، اور بڑے سکون کے ساتھ دو صاحب آپ کو سنا گیا۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں محترمہ ڈاکٹر سبلا صدر صاحبہ اور لاہور سے ہمارے مہمان آئے ہوئے، انہیں ہمیں دل کی ہتھا دے رہے ہیں، اس کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور آج یہاں تھوڑی سی جو ہمارے یہاں یعنی تعداد ہے لیکن سب سمجھنے والے ہیں، میری بہن یہاں محترمہ محمد رسول سیال صاحبہ بیٹھی ہیں، یہ عزت ہے کہ اسے اپنی پوری ٹیم کو، سائیکو کی ٹیم کو لے کر یہ باہری علاقوں میں گئی ہوئی ہیں، بلکہ تو آج ملاقات میری پہلی ملاقات ہو رہی ہے، آج ہی واپس آ پائے ہیں، برکت میرے بڑے قابل صدر احترام جناب شیراز بشیر یہاں بیٹھے ہیں، اور ہمارے قابل صدر احترام جناب خان صاحب یہاں شریف فرما ہے، قیصر نواز خان صاحب۔ مجھے اصل میں بہت سے موضوعات پر جو شاعری ہوئی ہے بڑی خوبصورت شاعری سننے کو ملی، تو میں چاہوں گا نجم صاحب نے پنجابی میں بڑی چھوٹی سی لہر میں بڑی خوبصورت نظمیں گائی، اور میرا بھی جو حص ہے پنجابی کی وہ جاگ اٹھی ہے، تو میں محترمہ سبلا صدر صاحبہ کو میں پیش کرتا ہوں، پنجابی کی ایک نظم ہے کہ کچے کوٹھے مہر دینادے، کچے کوٹھے مہر دینادے پیڑ دینادے جنت، کچے کوٹھے محل انادے پیٹ انادی جنت، رکھے رکھنے والا ہاتھیں ننگے پیری ننگے پنڈے، ایک دوسرے دے اگے پیچھے دستے گنتے، رکھے ٹکنے والا ہاتھیں ننگے پیری ننگے پنڈے، ایک دوسرے دے اگے پیچھے دستے گنتے، کھیلا کھیلن ایک ہی جان گلی سیاہ کی ہندائے، ماما اپنے ہیرے لپن کرتاں دے دے چھے، تالی کھلے منجا چھڑ کے پتی ریت پہ سو جان دے اپنے آرش کو،
پریشان اپنا بنتا ہے اس کو میں خاص طور پر کرا کے کیسے پیش کروں گا. سرائکی میں ایک وہ پہچان جو ہماری اس دھرتی کی پہچان ہے, اور میں چاہوں گا کہ تھوڑا سا اس کو اگر آپ سنیں گے غور سے کہ کرا بھول تبلیغ وسیلے, کرا بھول تبلیغ وسیلے متا یار ملم کہیں ملے, کرا بھول تبلیغ وسیلے متا یار ملم کہیں ہیلے. میں جناب رشید احمد شیروان صاحب کا نام ہو گیا کیونکہ میں میرے سب سے بڑے میرے مرشد خود یہی ہیں, اور انہیں کی وجہ سے آج اس مقام پر آپ ظفر نقاش صاحب کی وجہ سے ان کی وجہ سے کرا بھول تبلیغ وسیلے متا یار ملم کہیں ہیلے تین رانجھے گئے کن ہیرا, کن رانجھے گئے کن ہیرا کت جو بھی رنگ رنگیلے. اور آپ اپنی پہچان پیش کر رہے ہیں کہ اساں چولستان کیا ریتا, اساں چولستان کیا ریتا سارے اندر ٹبڑے تیلے, اساں ببلی بویاں جالی رنگ بہوں پھڑ پیلے, اسا ڈیلے ہیں کریاں دے, اسا ڈیلے ہیں کریاں دے, اسا ساوے وترے پیلے, اسا چولستان جڑے تا سارے اندر ٹبڑے ٹیلے, اور روت ریت کی آندی لنگ گئی رکھ مٹیاں کنگ نہیں, اور چنگے نہیں چنگے نہ ہم نت دے چھیڑے آپے لئی ہس آپ نہ بھیڑے, جوں جوں تھیما پیڑے میڑے تیوں تیوں تھیمے یار پریڑے, دور دراڑے دیرے لئی آبس آبس بولن سارے میڑے. انجو مراد آبادی دور دراڑے دیرے لئی آبس بولن سارے میڑے, مٹ مٹ مٹی تھی گئی مٹی تیہیں رانجے تیہیں. اور گزارش کر رہے ہیں کہ صحبت چنگی ہو گئی یا چنگے ہو گئے.
اور کشمیر دے اُتے ہر اٹھن والی انگل اور ہر بری اک اساں اپنے جذبے جہاد اور ہر طریقے نال کڈھن جاندے ہیں۔ اُہدے وچ عرض اے کہ اے کشمیر دے اُتے 70 سال تو کیوں تھی بھی پئی ہے، لیکن شکر ہے الحمدللہ کہ ہن وقت آ چکے، ہن پوری قوم کو جاگر دا مسلم مسلم کو جاگر دا ویلا آ گیا۔ ام مسلم جاگے، فلسطین کو بھی آزاد کراوے اور کشمیر کو بھی آزاد کراوے۔ جس طریقے دا رشیا کے سٹیٹا مسلمان نے علیحدہ کیتے اور اندر وچ کچھ سٹیٹا نے اج بھی اگا رفت چلدی پئی ہے، اور آج اسلام اگر زندہ ہے اور انشاءاللہ زندہ راسی، زندہ جس طریقے نہ لیا اور زندہ راسی کہ اگر جذبہ ایمان دے نال کھڑے تھی ونن تے 5 منٹ تک کامے کشمیر پہ قبضہ کرا۔ یہ باپر صرف ہندوستان اکرا، پوری دنیا چیتا دی کہیں جاتے کچھ کوئی نہیں، لیکن مسلمان پوری دنیا دا حصہ ہے، بغیر مسلمان دے پوری دنیا دا ملک آباد نہیں رہ سکدا۔ شکر ہے الحمدللہ تے اج حج دے موقع تے اور ایک قربانی دے موقع تے جو سانو حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت ابراہیم نے سبق دتے، اصل انہاں دے اکھان دے مطابق ہمت جرات اور قربانی کا جذبہ پیدا کرو کہ پاکستان انشاءاللہ عمران خان کی شکل ہے وہ آپ نکل سکے، اور ایماندار اور قوم دے وچ ساری فوج دا مورال اس ویلے قوم دے نال کھڑے، اور قوم اور فوج ہک پیج تے ہے۔ شکر الحمدللہ یہ چیزاں نے جنگا تے وہ کھڑتی ہیں۔ اج امریکہ وچ عمران خان صاحب نے فرمایا کہ جناب اصل برابری کی بنیاد پہ کام کرنا چاہتے ہیں، اور پچھلے 3-4 مہینوں تو جس انداز جرت مردانہ بیان دینے پہ خدا انہیں پوری چیز سے قید و قیام رکھے، اور اپوزیشن بھی اسے جذبے اور جہاد کے نال نال خدا کے نال کھڑے۔ اللہ پروردگار سارے ملک کے رحمت فرما دے اور کشمیر آزاد فرما دے، ساتھوں اللہ پروردگار قدرت دی رحمت فرما دے اور انہاں شہداں دا خون رنگ بھنا دے، اور اللہ پروردگار اساں سارے تے بہت زیادہ رحمت دے دے۔ اساں جڑے مختلف معاملات تے پُجے ہوئے ہیں ساتھوں انہاں کو بیر تے دے اور رحمت والا ٹائم سارے واسطے تھینک یو۔ پاکستان زوردار تالیاں سے کیسا نواز خان صاحب سے بلا تحقیر میں ہم چکے ہیں سائی قوم کی چیئر پرسن محترمہ ام کلثوم سیاح صاحب اور مطمئن صاحب تشریف کے نام میں اپنے خیالات کا اظہار کر بڑے اچھے تو سارے شہر کی سارے ضلع کی خدمت کرتے پائے آپ کے تالیاں کی بھرپور گونجے محترمہ ام کلثوم سیاح۔ حجرات تک کا سفر کر کے ایک ڈیلیگیشن کے ساتھ، تو
ہمت بالکل نہیں تھی, لیکن پھر ڈاکٹر صاحب نے جانے کا تشریف ڈالا تھا اور یہ ملاقات ہوئی. بہت خوشی ہوئی ہے کہ اس وقت ہم آرٹ کو اس طریقے سے پروموٹ کر رہے ہیں, اور جیسے کیسر بھائی نے بڑی خوبصورت باتیں کی اور ان کی خوبصورت باتوں کو کے بعد کچھ کہنے کی گنجائش نہیں رہتی کہ ہم بہت سارے لوگوں کو سراہتے ہیں, لیکن جو قدرت کی طرف سے آمد ہوتی ہے اور جو لوگ اسے لفظوں میں پرو دیتے ہیں اور موتیوں کی طرح نکھار دیتے ہیں, ہم ان کی تعریف بھی بہت کم کرتے ہیں اور ان کو سراہتے بھی بہت کم. لیکن ڈاکٹر صاحب آپ مظفر گڑھ وہ دھرتی ہے جہاں اس دھرتی میں یہ محفلیں اکثر رہتی ہیں اور بہت خوبصورت کلام اسی طریقے سے پڑھے جاتے ہیں. مانا کہ محفل مختصر ہوتی ہے لیکن محفل بہت وسیع ہوتی ہے, نہ پہر کا پتہ چلتا ہے نہ سحر کا پتہ چلتا ہے اور رات جلدی جاتی ہے. اور آپ کا تو بہت شکریہ, آپ نے بہت خوبصورت انداز سے نہ صرف نعت پڑھی اپنا کلام سنایا اور کشمیر کے حوالے سے بھی آپ نے بڑا خوبصورت کلام پڑھا ماشاء اللہ. آپ سب کا بہت بہت شکریہ, کیونکہ میں شاعری کو بہت اچھے سے سمجھتی بھی ہوں اور شاید میں فیلنگس جو محسوس کرتی ہوں اس کے اندر ڈوب کر, لیکن میرے ساتھ صرف علم یہ ہے کہ مجھے زبان یاد نہیں رہتے. آخر میں جو کیسا بھی نے ایک بات کی میں مختصر ضرور کروں گی کیونکہ میں ہائل نہیں ہونا چاہتی ہوں کہ گفتگو میں انہوں نے ابھی کیسا بھی نے کہا کہ قوم اور فوج اس وقت ایک پیج پر ہیں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ کشمیر کے جو لوگ میں نے ابھی دیکھے ہیں کچھ دنوں پہلے جا کر, آپ یقین کیجیے کہ آنکھوں کی وہ نمی اس بات کی گواہ ہے کہ جو لفظ آپ شعروں میں کہتے ہیں اپنی شاعری میں اس کو پروتے ہیں, خدا کی قدرت وہاں دیکھیے وہ اتنے حسین نظارے ہیں کہ ان کے لیے کوئی لفظ بنے ہی نہیں. لیکن جب آپ لوگ ان کو بیان کر رہے ہوتے ہیں وہ دیکھنے والی آنکھ اور سننے والی جو کان ہے وہ اس کو محسوس کر سکتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے کشمیر کو آزاد کرے اور وہ دھرتی کی اسی طریقے سے وہاں پر رہنے والے لوگ آزادی سے اپنی زندگی گزاریں. انشاءاللہ ہم سب اپنی فوج کے ساتھ ہیں اور اس قوم کے ساتھ ہیں, ہماری قوم کے جذبے بالکل صادق ہیں جوان ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم بہت کوئی امید کرتے ہیں کہ ہمارا کشمیر انشاءاللہ آزاد ہوگا. بہت شکریہ محترمہ ڈاکٹر سونم سیال صاحبہ, مشاعرہ اپنے اختتام کی جانب رواں جمع بلا تاخیر. 50 سال کا سفر, ادب خدمات کا ایک بہت بڑا دائرہ. کچھ لوگ شہر میں برگد کی درخت کی طرح ہوتے ہیں جو چھاؤں بھی فراہم کرتے ہیں, پھل بھی فراہم کرتے ہیں, اور بہت سے لوگوں کو آگے بڑھنے کا موقع ملتا ہے. مجھے بتا دینا چاہیے کہ آپ کو حافظ صاحب کا ہمیں کیسے استقبال کرنا ہے. آپ کھڑے ہو کے کیا استقبال کیجیے عزت صاحب حافظ محمد اکبر رضا. بڑی شاید میرے بھائی چاہو سکتے ہیں میں کہیں
جہاں میں پیر رکھا ہوا تھا، مجھے نماز میں کچھ شیطانوں نے بہت بے چین کیا، میں بڑا حیران تھا۔ مجھے بہن ہوتی ہے اندازہ کر لیں گی نماز کا وقت کر کے، ویسے وہ شیطان یہ اپلیکیشن جب دی ہے اظہار کے لیے موجود کے لیے، تو اس وقت سے ہم تحرک رہے ہیں اور انہوں نے کوشش کی ہے یہاں پر یہ مشاعرہ نہ ہو سکے، اور یہاں پر اچھا خاصا کل بھی افطار ہوا ہے ڈی سی آفس میں، ہمارے مندر صاحب بیٹھے تھے، انہوں نے رفع دفع کرایا اور ہمارا وہ طبقہ جو کونے میں بیٹھے ہوتے تھے ایک شعر پڑھنے میں، زوال زوال چلا گیا دیکھے نا، کونے میں بیٹھے ہوئے ہاتھ دھوتے تھے ہم ایک شعر کو پڑھنے میں، اور وہ مجھے کہتے ہیں کہ آپ کرا دیں گے مشاعرہ، میں نے تو کرا دیا، اب تک وہاں کو خراب کیا سال کے ٹائم سلیم مسکانی کو ٹائم ہوں سفارشیں دینے لینے والے ہمارے یہ جتنے نوجوان ہیں بیگم صاحبہ جب بھی بلاؤ، یہ اسی وقت حل ہوتے ہیں بغیر کوئی مرتبہ نہیں کوئی بات نہیں ہوتی پھر آپ اور جتنے خراب کیا ہے جس کا آپ کو بھی معلوم ہے، وہ تو ناطیا مشاعرہ پڑھنے بھی نہیں آتے، اس سے بھی پیسے مانگتے ہیں۔ آج آپ نے جہاں اتنی مہربانی کی ہے، آپ نے وعدہ بھی کیا ہے میرے لیے بچے جو آج یہاں آئے ہیں آپ کے سامنے، یہ آپ کے دل میں رجسٹرڈ ہونے چاہیے، میری یہ خواہش ہے ہم ہی میں اور وہ لوگ جو اس کا فہمی کا شکار ہیں، میں نے اس سے کہا ہے میں تم یہ جانتے ہو میری عمر بھی جانتے ہو، میں اپنی کار کو لوں یہ بھی جانتے ہو، پھر بھی کہنے کا نہیں ہم تو ٹھیک ہے، میں پھر یہ شعر سنایا میں کہا کو مطمئن کرا ہے مگر پھر بھی ہے وہ مطمئن کرا ہے مگر پھر بھی ہے رمق اتنی کہ دے سکے جو سنبھالا بابا آئے
میری جند میری جان میرا سونا پاپا سلام تیرے صدقے تے قربان میری جند میری جان گواہ میری جند میری جان میرا سونا پاکستان تیرے صدقے تے قربان میرا سونا پاکستان اور مخلص تے غمخوار بزرگا کام سر مخلص تے غمخوار بزرگا رب تے کیتی محنت برکت والے دیے رب بخشی آقا دی دے نعمت جمعہ پر مبارک
اپنی یاد دلاتی رہے گی. کچھ لوگ کچھ ادارے شخصیات کی پہچان بن گئے اور کچھ شخصیات ایسی ہوں جن ادارے کی پہچان بن گئے. ڈاکٹر سبرا صدر انہوں لوگ ہیں جنہوں نے تمام تر مزاحمت کے باوجود نہ اپنا نصب العین چھوڑے، نہ اپنا عزم چھوڑے، نہ اپنا یقین چھوڑے. مظفر گڑھ انہوں کی آمد کی گال کا اعلان ہے کہ انہوں کی سرائیکی کلچر نال سرائیکی ثقافت نال کیا محبت ہے. میں ایک دفعہ وقت آپ کو گزارش کرے تھا کہ ان عظیم خاتون کا بڑے ہو کے استقبال کرو. بڑے تازے سے بھرپور موجے محترمہ ڈاکٹر سبرا صدر ڈائریکٹر جنرل پنجاب. اور جی اوپر منظوری ہوگی وہ کام ضرور ہوتا ہے اور اس مجلس
میرے وطن دی دھرتی ساری دنیا نالوں پیاری ہے، میرے وطن دی دھرتی ساری دنیا نالوں پیاری ہے، تیری میری روز ازل دی روڑی ساقا جاری ہے، کیڑا